میرا شوہر اتنی محنت کرتا ہے کماتا ہے برکت نہیں ہوتی، برکت کیوں ہوگی؟ بے برکتی تو تیری وجہ سے ہے، تو نے سر کا دوپٹہ گلے میں لٹکایا، تو اس وقت تیرے گھر میں برکت ہوگی کیسے؟ اور سن لو، آپ تعویذ کے انبار گھر میں لگا لو، کبھی برکت نہیں ہو سکتی، کیونکہ نحوست تو تمہارے کھلے سر کی وجہ سے ہے۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ صاحب روح البیان نے لکھا ہے، اگر یہ بات لکھی نہ ہوتی تو میرے اندر بیان کرنے کی ہمت نہ ہوتی۔ نبی کی موجودگی میں عورت کے سر سے دوپٹہ ہٹے تو وہاں سے رحمت کے فرشتے چلے جاتے ہیں۔ تمہیں پتا ہے اے خاتون جنت کی کنیزو، جس وقت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا، ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا تو آگ میں ڈالنے کا طریقہ کیا تھا؟ انہوں نے منجنیک بنائی تھی۔ منجنیک آپ سمجھتی ہیں، جب پہلے دور میں قلعوں پہ حملے ہوتے تھے تو منجنیک کے ذریعے سے پتھر پھینکے جاتے تھے، انہوں نے منجنیک بنائی تھی۔ منجنیک وہ تھی کہ آگے ایک پائپ رہتا تھا اور ایک رسہ رہتا تھا، رسہ کھینچ کر کے چھوڑتے تھے تو وہ جا کے پائپ کو لگتا تھا، اور پائپ کے اوپر جو پتھر ہوتا تھا وہ جا کر کے قلعوں کو لگتا تھا۔ تو سب سے پہلے منجنیک بنی ابراہیم علیہ السلام کے لیے، کیونکہ انہوں نے اتنی بڑی آگ کا علاوہ تیار کیا کہ وہ آگ کے قریب کوئی جا نہیں سکتا تھا، تو ابراہیم علیہ السلام کو ڈالے کیسے؟ تو انہوں نے منجنیک بنائی۔ تو منجنیک بنا کر کے وہ کئی دنوں سے پریکٹس کر رہے تھے، اس طرح رسہ کھینچیں گے، چھوٹے گا تو ابراہیم کی پیٹ کو جا کے لگے گا، پھر ابراہیم جو ہے وہ آگ میں چلا جائے گا۔ لیکن جس وقت ابراہیم علیہ السلام کا کرتا اتار کر ان لوگوں نے منجنیک پر ابراہیم علیہ السلام کو بٹھایا اور رسہ کھینچا، تو اب رسہ ان سے کھینچاتا نہیں تھا۔ کیوں نہیں کھینچاتا تھا؟ اس لیے کہ فرشتے رو کر کہتے، اللہ تیرا ابراہیم تیرا نام لیوا، اب وہ آگ میں ڈال دیا جائے گا، ہم اس کی مدد کے لیے جانا چاہتے ہیں۔ تو فرشتے مدد کے لیے آ گئے، ادھر سے نمرود والے رسہ کھینچتے، ادھر سے فرشتے رسہ کھینچتے، تو فرشتوں کی طاقت کے سامنے نمرودی ناکام رہے، تو وہ رسہ کھینچ نہیں پا رہے تھے۔ اب وہ حیران ہو گئے، کئی دنوں سے ہم پریکٹس کر رہے ہیں، کئی دنوں سے مشق کر رہے ہیں رسہ کھینچنے کی، ابھی تھوڑی دیر پہلے تک کہ رسہ کھینچ رہا تھا آسانی سے، اب نہیں کھینچتا۔ اس وقت ایک بڈھا سر پہ کمبل ڈال کر آیا اور اس بڈھے نے کہا کہ رسہ کیوں نہیں کھینچتا؟ اس نے ان لوگوں نے کہا، اے بزرگ پتا نہیں کیوں نہیں کھینچتا؟ تو اس وقت اس بڈھے نے کہا، ایک کام کرو، 10-12 عورتوں کو بلا کر کے لاؤ۔ 10-12 عورتیں بلا کر لائی گئی۔ اس وقت اس نے کہا، نمرودی اس عورتوں سے اس بڈھے نے کہا، اپنے سر سے دوپٹہ ہٹا لو اور اپنے گلے میں لٹکا لو۔ تو ان لوگوں نے دوپٹہ جیسے ہی ہٹایا وہ رسہ کھینچ گیا۔ وہ رسہ کیوں کھینچا؟ اس لیے کہ جب عورت سر سے دوپٹہ ہٹا دیتی ہے تو رحمت کے فرشتے وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ تو اب ابراہیم علیہ السلام کی مدد کے جو رحمت کے فرشتے آئے تھے وہ دوپٹہ سر سے ہٹنے کی وجہ سے چلے گئے، حالانکہ وہاں اللہ کا پیغمبر موجود ہے۔ پیغمبر کی موجودگی کے باوجود اگر عورتیں سر سے دوپٹہ ہٹا دیں تو رحمت کے فرشتے وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ تو کیا تمہارے گھر میں کوئی پیغمبر ہے؟ کوئی تمہارے گھر میں کوئی صحابی ہے؟ تمہارے گھر میں کوئی ولی ہے؟ نادانوں، تمہاری تکلیفوں کا علاج صرف تمہارے پردے میں ہے۔ پردے میں رہ کر دیکھو، پھر میرے اللہ کی قدرت دیکھنا، اس کے کرم کی بارشیں دیکھنا۔ سنو، اللہ اکبر، جن کے گھروں میں برکتوں کا نزول ہوا، جن کے گھر سے کائنات کو خیرات ملی، جن کے گھر سے ولایت تقسیم ہوئی، جن کے گھر سے امامت تقسیم ہوئی، جن کے گھر سے نعمتیں تقسیم ہوئی، وہ گھر سیدہ فاطمہ الزہرا کا گھر ہے۔ سیدہ فاطمہ کی زندگی دیکھ لو۔ امام حسن مجتبی سے کسی نے کہا، حسن تیری ماں بڑی پاکیزہ تھی۔ امام حسن نے کہا، تو نے سچ کہا۔ جس دن میری ماں کا وصال ہوا، میں 6-7 سال کا بچہ تھا، اس کے باوجود بھی میں نے اپنی ماں کے سر کے بالوں کو کبھی نہیں دیکھا۔ جو مائیں اپنے ننھے بچوں سے بھی اپنے سر کے بالوں کو چھپاتی تھی، ان گھروں سے خیرات تقسیم ہوتی تھی۔ اور جو مائیں اجنبی مردوں کو بھی سر دکھاتی ہے، پھر اس گھر سے خیرات نہیں بٹتی، اس گھر میں خیرات مانگی جاتی ہے۔ يا حبيب الله يا
شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي.